السلام علیکم دوستو، امید آپ سب خیریت ہوں گے۔ میں اور رفیق خان آج کوئٹہ کا بہت زبردست موسم ہے، بارش بھی شروع ہے، تو میں اپنے دوستوں کے پاس جا رہا ہوں تاکہ ادھر سے کسی پکنک پوائنٹ پہ چلے جائے۔ میں اپنے دوستوں کے پاس پہنچ کے ابھی گاڑی میں خانہ جیل کی طرف جا رہے ہیں۔ نجیل کوئٹہ شہر سے مشرق میں 17 کلومیٹر کے فاصلے پر قریبی پہاڑوں میں ہے۔ یہ آبی ذخائر 1894 میں برطانوی دور میں مقامی قبائلوں کی زمین پر تعمیر کیا گیا تھا، اور یہ شہر کے اہم پرکشش مقامات میں سے ایک ہے۔ Сколько сам подрастал? Дай читай. Я яхту, яхту. میرے ساتھ دوستوں میں محبوب خان، غوث اللہ خان، علی احمد اور آصف خان ہیں۔ اب ہاں نجیل سے ہم لوگ جائیں گے کوئٹہ فوڈ کلب، ادھر ہی کچھ شاٹ کا فرق کر کے پھر اس کے بعد انشاءاللہ شوالی ہوٹل جائیں گے رات کا کھانا کھانے کے لیے۔
اب ہم شوالی وٹل پہنچ گئے یہاں کا روش اور کبلی پلاؤ بہت مشہور ہے جو کہ لوگ بہت دور دور سے آتے ہیں کھانا کھانے کے میرے دوستوں میں سے انور خان بھی پہنچ گئے لڈو کھیلیں گے انشاءاللہ پھر ملتے ہیں اگلے ولاگ میں شکریہ